ਜਿੱਥੇ ਬੈਠਾ ਨੇ ਤੇ ਅਗਲਿਆਂ ਪਿਛਲਿਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਤਵੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿ ਪੈਂਟ ਪਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਸਵਾਲ ਭੇਜੇ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੁਛ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਵੀ ਹੋਣਾ। ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਬਲਕਿ ਉਤਲੇ ਇੱਧਰ ਖਾਰਿਜ ਲੁਕਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੁਫਤੀ ਮੁਨੀਬ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਆਡੀਓ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਫਿਰਦੀ ਹੋਣੀ ਕਿਧਰੇ, ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਬਈ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਰੇ ਔਰਤ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਤ ਤੇ ਪੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਟੋਏ ਟਿੱਬੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਲੁਕਾਉਣ ਵਾਲੀ ਸ਼ੈ ਦਾ ਲੁਕਾਉਣਾ ਇਹ ਕੀ ਹੈ? ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਤ। ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਬੋਲੋ? ਸ਼ਰਤ। ਉਹ ਲੁਕਾਉਣਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ? ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਇੱਕ ਮਾਸ ਤੇ ਚਮੜੀ ਤੇ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦ ਦੇ ਉਤਾਰ ਚੜਾਅ। ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ? ਮਾਸ ਤੇ ਚਮੜੀ ਕੱਲੀ ਲੁਕਾਵਣੀ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਤਾਰ ਚੜਾਓ ਲੁਕਾਵਣੇ ਵੀ ਸ਼ਰਤ। ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਮਾਸ ਚਮੜੀ ਤਾਂ ਲੁਕ ਗਈ ਲੇਕਿਨ ਉਤਾਰ ਚੜਾਓ ਉਹਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਡਿਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਕਾਮਿਲ ਨਾ ਹੋ, ਕਾਮਿਲ ਅਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸ਼ਰਤ ਕਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਤੇ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਰਮ ਕਰੋ, ਸ਼ਰਮ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਾਕਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜੀ, ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਾਕਸ ਕਰਕੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਤਬਾਹ ਕਰਾਉਂਦੇ ਜੀ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੀ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਪਹਿਲੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਪਤਾ ਹੋਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਤਾਂ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਦੌਰ ਖਾਤਾ ਦੇ ਇਮਾਮ ਬਣਨ ਦੇ ਵੀ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਕੌਮ ਦੀ ਇਮਾਮਤ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਗੇ? ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਗੈਰਤ ਦਾ ਸਬਕ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਖੁਦ ਨੂੰ ਗੈਰਤ ਦਾ ਸਬਕ ਦਿੱਤੀ ਖੜੇ ਨੇ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਖੜੇ ਨਾ ਬਗੈਰਤੀ ਦੀ। ਬਈ ਪੈਂਟ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਆਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਉਸੇ ਦਿਨ ਉਸੇ ਮਗਰ ਲੈ ਜੇ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਜਨਾਬ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਾਮ ਨਿਹਾਲ ਸੁਣੀ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਤਾਰੀਖ 90 ਕਰੇ ਭਾਈ। ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਣਾ ਆਖਿਆ ਬਈ ਇਸਾਇਣ ਵੀ ਇਮਾਮਣ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਸਿੱਖਣੀ ਵੀ ਇਮਾਮਣ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਹਿੰਦਵਾਣੀ ਵੀ ਇਮਾਮਣ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਤਵਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਖੋਗੇ ਕਿਵੇਂ? ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਲੀ ਇਮਾਮਤ ਹੈ ਨਿੱਕੀ ਇਮਾਮਤ, ਪੀਰ ਵਾਲੀ ਇਮਾਮਤ ਹੈ ਇਮਾਮਤ ਉਸਤਾ, ਤੇ ਹਕੂਮਤ ਵਾਲੀ ਇਮਾਮਤ ਹੈ ਇਮਾਮਤ ਕੁਬਰਾ। ਤੇ ਜੇ ਇਮਾਮਤ ਕੁਬਰਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਖਤ ਰਸੂਲ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮਸੱਲਾ ਰਸੂਲ ਤੇ ਕੀ ਹੈ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖੋ ਬੁਲਾਓ, ਆਖੋ ਇਸ ਦੀਵਾਰੀ ਪੁੱਛੇ ਅੱਲਾਹ ਕਿਸੇ ਕਹਾਣੀ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦੌਕ ਤੇ ਗਿਆ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜਨਾਬ ਦੀ ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ, ਮਰਦ ਤੇ ਔਰਤ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ ਵਿੱਚ ਫਰਕ, ਮਰਦ ਔਰਤ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ 1, ਮਰਦ ਵਾਸਤੇ ਜਮਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵਰਕਾਉ ਮਹਰ ਰਾਕਿਆਈਨ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਵਾਜਿਬ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਮਾਤ ਮਿਲੇ ਉੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾ ਕੇ ਅਦਾ ਕਰੇ।
بالخصوص جتھے جویں مساجد دے وچ پنج گانا نماز با جماعت ہوندی ہے اگر کوئی فتنے دا خطرہ نہ ہوئے تے سکون نال جاوے اودے تے واجب ہے. عورت اتے جماعت را ادا کرنا واجب نہیں. رسول کریم دے دور مبارک دے یعنی ظاہری حیات مبارکہ دے وچ وی یہ چیز واجب عورتوں تے نہیں سی. بعد جب سید رشدی تائیں تے منع فرمایا کیونکہ واجب تے ہے نہیں سی ہے تے نفلی سی. لیکن نفلی عبادت دے پیچھے جناب فساد جڑا ہے وہ واجب دے مقابلے دا پہن دیا یعنی واجب دے برابر والے درجے دا فساد پہن دیا. اس وجہ تو سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے منع فرما دیتا. ادھر بیٹھے یہ مطلب ہے کہ عورت نو مسیطے جان تو عمر بن خطاب نے منع کیتا کہ اس گل اتنے پوری امت دا اجماع ہو گیا کہ یہ گل ٹھیک ہے. عمر مومنین سجدہ عائشہ پاک ہو جاتے کسی بی بی شکایت لائی تو عمر مومنین فرمایا اگر آج سید الانبیاء پاک ہوں دے تو اے حال عورتوں نے دیکھ لیں دے تو سید الانبیاء پاک نے منع فرما دے رہا سی. سمجھ آئیے بڑا درد ہے بی بی آستے جماعت دے نال جانا واجب نہیں. پہلو نفل ہے سی لیکن خیر و قرون دے وچ نال لگنے دا اور دے وچ عمر بن خطاب نے منع کر دیتا تے روک دیتا تے پوری امت دا اجماع. وہ دسدا ہے پیا کہ خبردار عورت رب دے گھر وچ نماز واسطے بھی جا نہیں سکتی. رب دے گھر نماز واسطے نماز عبادت دی سردار عبادت ہے. رب دے گھر نماز واسطے تے نہیں جا سکتی لیکن مولوی دی رن ملان واسطے پرائے گھرے یہ مولوی دا مطلب ہور دس بھائی ملا اترے اودے نماز سمجھ آئی ہوندی وہ نماز والی عبادت تے سمجھ آئی ہوندی انہیں آدھی رن ملان واسطے باہر توڑنا سی. ہوں اگر پڑھن دے طریقے سے آ جاؤ پڑھن دا طریقہ مرد دا تے عورت دا وکھو وکھ کیویں. مرد جس نے قیام کرے نا تے اس لے او دے واسطے حکم ہے کہ انج ناف دے اتے ہاتھ رکھے تے کھلا کھلوے تے بی بی واسطے قیام دی حالت اچھی چھاتیاں دے اوپر ہاتھ رکھنے دا حکم ہے انج ولٹیج تے کھلونے دا حکم. کھڑی ہے بی بی گھر وچ کیوں؟ اس واسطے کہ نماز واسطے مسیتے ہونا تے واجب ہے نہیں اور اگر فجر یا مغرب عشاء انہاں تین نمازاں دی اجازت پہلو رہی ہے تے او وی عمر بن خطاب پاک اور اجماع امت دے نال ثابت ہو گیا کہ بعد وچ بی بییاں نہیں جا سکدیاں. ہن بی بییاں نے نماز پڑھنی کتھے؟ گھر پڑھنی ہے نماز اپنے حجرے اپنے کمرے اپنے گھر اپنے پردے کپڑے نال بھی ڈھکی ہے وال بھی ننگا نہیں کر سکتی. اس حال وچ تو ہاتھ رب دی بارگاہ وچ تو کھڑو گے تے اس نے تے سکڑ کے ولٹیج کے پوری با پردہ اور عورت دے اے ہاتھ دے پنجے اے چہرے دی گلائی تے پیراں دے پنجیاں تو سوا سارا بدن ڈھکیا ہونا نماز واسطے شرط. اے چہرے دی گلائی اے ہتھاں دے پنجے پیراں دے پنجے انہاں تو سوا سارا جسم لکاونا عورت واسطے نماز وچ کی رب دی بارگاہ وچ نماز وچ آدھے گھر وچ کھڑی ہے تے اتار چڑھاؤ والی جڑی تھاں ہے رب اوتھے ہاتھ بنن دا حکم فرمایا ہے بھائی انہوں نے ناپ تے نکاح کرو.
توجہ ہے صدقے جاواں سکول والے تیرے اتوں جناب گھٹنے کپڑے پوا کے جناب سویر تو ٹورن لگے پھر جناب شام تک ٹوریاں نے جناب بچپن تو ٹورن لگے نے جوانی تک تو جوانی تو اگاں بڑھاپے تک کھنگڑ ہو گئی ہے نا مراد لیکن ہوندی اتار چڑھاؤ جسم دے وہ وکھاونے تے نمائش کرنی وہ دی عادت گئی توجہ ہے یا کوئی نماز دا سبق ویخ تے سکول دا سبق ویخ جے تو پھر بھی سکول والے سبق تے چلے حیدر ویخ سجنا نماز رکوع وچ بھی شکر دے تے تھوڑا جھک لوے ہائے ہائے نماز دے وچ مرد رکوع کرے تے اپنی کنڈ انج سدھی کر دے وے جے اُتوں پانی دا پیالہ بھر کے رکھو تے اُنا پیالے دا پانی لُڑھے نا لیکن عورت نوں اتنا جھکن دی ضرورت نہیں پروردگار دی طرف اجازت ہے عورت تھوڑا جھکے سکڑ کے جھکے گزرنا چاہے تو گزر جاوے اینی تھا مرد سجدے دا حکم تے بی بی وہ سکڑتی ہوئی اپنے گوڈیاں دے نال ہی پھر چ رکھے تے نیڑے نال ہی اس دی نماز کیوں اوے در دیکھ ہمیں کپڑے بھوے لباس بھوے ساری باہ پا دے لیکن اگر ان کھلا سجدہ کرے تے آزادی بناوٹ کھلے گی چلو جی کے شوہر کے بناوٹ خیر ہے لیکن بال بھی دو سلو پروردگار نے بالا بے حیائی تو بچا واسطے نماز کا طریقہ بدل چلا وہ پرایا بندہ تو بڑھنا کوئی نہیں کھا نماز پڑھنی پی رب کی عبادت کرتی تھکی ساری ہے لیکن پھر کی رات ہے جو یہ اجازت دے سکی سید الانبیاء پاک نے میرے خود سجدے شکر دے تے جناب بی بی دی ہو کے تے ڈیڑے جی او کر لے سجدہ رکھو تیرا قبول ہے رب دی بارگاہ وچ کیوں فرمایا ہے اوے عورت نماز پڑھ دیا بھی ہے کھلا ہو کے تے جناب رکوع سجدے اگر کرے گی تو اس نے آزادی بناوٹ بال بچے دیکھ کے تے ایویں بے حیا نہ بنن او نماز کیویں بے حیائی تو روک دی نماز ہی بے حیائی جب من والے بالا نو سبق وی دیندی ہے ماں دے ذریعے ماں جڑا شکر کے تے حیا دے نال اج رب دی بارگاہ وچ شکر دی شکر دی جا رہی ہے او پروردگار فرمایا تو ہی صحیح حال وچ مینوں پسند ہے میں تیرے کو آئی اس صحیح حال وچ پسند ہے قبول
سلطان رائے بن کے تکھے بھائی جناب میں تے بابا قوم دے آنکھے لگتا جی میں آپ سرکار نے آدھی بھین نو حق ادا کیتا سی آپ سرکار نے جی میں حق ادا کیتا میں آکھا شانہ بشانہ چلیں گے چلائیں گے لہذا شانہ بشانہ چلاؤں والے نو میں پوچھنا بغیر تو بشانے بشانے تے سبق دین والے ہو مولوی آدم مدر تے شانے بشانے تے سبق دیتی کھڑے نے انہاں نو پوچھو بغیر تو تسی نماز تے امام کیویں جے بغیر تو تانوں تے نماز نے غیرت سبق سکھایا سی اس غیرت دا تساں پھر سبق نہیں جے سمجھیا پھر نماز دے وچ مرد دی ساتھ مرداں یعنی جماعت دے وچ جدوں شامل ہوندیاں سن بیبیاں بعد وچ جدوں ہوندیاں سن یا وڈیری عمراں دی بیبی ہو جاوے جدوں تو پردے دے احکام ساقط ہو جاوے اس عمر دی بیبی اگر نماز واسطے جاوے وی صحیح مسجد دے وچ پڑھنا چاہے تو اس نوں اجازت ہے اس نوں منع نہیں کراں گے کیوں پردے دے احکام ساقط کی مطلب شادی دے معاملات تو فارغ ہو ایسی حالت وچ بھی ہون مرد بے اگے نہیں انہیں پیچھے رہنا ہے پہلے مرداں دی صف پھر بالاں دی صف منڈیاں دی بچیاں دی نابالغ بچیاں دی پھر اور پھر مخنث ٹھیک ہے پھر مخنث تے تیسرے نمبر تے وہ جا پیشاں صف بنے گی سمجھ آئی گل دی کوئی نہ اتنے بیبی کھلو لے مخنث تو بھی اگے لگ سکتی یعنی نیم مرد تو بھی اگے لگ سکتی جی ادھے مرد تو اگاں نہیں لگ سکتی وہ اترا وہ پورے مرد تو اگاں کی لگ سکتی لیڈیز فرسٹ والے نہ مرادا نے پوچھا تو نماز کا سبق سیکھا نماز کی سبق دے لے نماز خدا دی قسم نماز نو فائدہ بھی دے لے نماز اوترے دی قبول پکی گل میں تو لکھا لو فتوی لکھ کے دے وہ جب نماز دی شرائط تے احکام فرائض پورے کوئی نہیں یہ سنو کچھ نہ مراد نہیں ہے کچھ نرس بننے واسطے تر گئی ہے تو فلانی فلانی بننے واسطے تر گئی ہے پروردگار تے تینوں آدھی عبادت واسطے آدھے گھر آن دا واجب قرار نہیں دیتا اے تو مولوی نوں پوچھو بھی نرس بناونی واجب کتھوں قرار دے دیتی تو اے سکول لائے کال تے کال جائے کال میں تاں اُدھوں موضوع لایا سی بھی چشتی فکر کا نماز سے سبوت اللہ اکبر و کبیرہ اللہ اکبر و کبیرہ اللہ اکبر